السلام علیکم جی، آج ہم طاہر سلیم صاحب کے ساتھ ہیں۔ طاہر سلیم صاحب چیئرمین ہیں آئی ٹی پی ای پاکستان کے۔ طاہر صاحب بتائیں، آپ یونائٹڈ انجینئرنگ میں کیا کیا کرتے ہیں؟ دیکھیں، یونائٹڈ انجینئرنگ تو میری آرگنائزیشن ہے، صحیح جی، جس سے میں اپنی روزی کماتا ہوں۔ تو روزی کے لیے کیا کیا کام کرتے ہیں؟ کے لیے میں الیکٹریکل آڈٹ کرتا ہوں، سیفٹی آڈٹ کرتا ہوں، انرجی آڈٹ کرتا ہوں، مینٹیننس آڈٹ کرتا ہوں، اور الیکٹریکل ڈیزائن کرتا ہوں۔ یہ مطلب اس میں کنسلٹنسی بھی کرتے ہیں ہم، یہ ساری چیزیں میری ایکٹیویٹی چلتی رہتی ہیں۔ صحیح ہے۔ اور آئی ٹی پی میں کیا ایسا ہے کہ آئی ٹی پی ای پی ایک فورم ہے، صحیح ہے، جس ہم والنٹری ایچ جو بھی کراچی کے جتنے سینئر انجینئر ہیں، اس کا ہیڈ کوارٹر لاہور میں ہے۔ صحیح ہے۔ طاہر بشارہ چیما جو ایکس ایم ڈی پیپکو ہے، صحیح ہے، وہ آج کل اس کا پریزیڈنٹ ہے۔ صحیح ہے۔ اور یہ ہم یہاں پہ جو ہے نا اس طرح کے ڈسمنیشن آف دا نالج مین آبجیکٹو ہے، ڈسمنیشن آف دا نالج۔ صحیح ہے۔ تو ہمارا کراچی چیپٹر بہت ایکٹیو ہے، تو اس میں تین ایونٹ ہیں ہمارا، ملٹی کاپی سمپوزیم پی سی میں ہوتا ہے، اور اسکول سیمینار کسی نہ کسی انجینئرنگ یونیورسٹی میں ہوتا ہے، اور یہ ایکسپو۔ یہ تین تو بڑے ایونٹ ہیں۔ پھر نیوز لیٹر ہم ہر منتھ نکالتے ہیں، اور ہر منتھ کو ٹیکنیکل سیمینار بھی ضرور کرتے ہیں۔ فینٹاسٹک جی، ہم تو آپ طاہر صاحب سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں فیس بک کے اوپر، ان کا ای میل ہے TAHIR_UEES@yahoo.co.uk۔ تھینک یو سو مچ طاہر۔ تھینک یو۔